محمد نبينا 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 حبيبنا طبيبنا غياثنا مغيثنا رحيمنا كريمنا أياننا معيننا بشيرنا نذيرنا سراجنا منيرنا أميرنا أميننا محمد نبينا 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 سیا نبی ہمیں شعور بندگی ملا سلیقہ حیات بھی تمی سیا نبی ملا صحابی نبی ملے حسن ملے علی ملے صحابی نبی ملے حسن ملے علی ملے ملے شہید کربلا محمد نبینا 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 تمہارا جو غلام ہے اسے کسی کا ڈر نہیں نہ اس کو فکر قبر ہے اور حشر کا خطر نہیں گھڑی جب ایسی آئے گی ہمارے سر پہ چھائے گی گھڑی جب ایسی آئے گی ہمارے یہ مزار جنگ علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ جن کا اتہاس ماشاءاللہ بہت کافی ہے مگر چند باتیں ان کی نام سے میں مشہور کرتا ہوں کہ جب وہ رات کو سوتے تھے تو ان کا بدن پورا الگ الگ رہتا تھا جی الگ الگ رہتا تھا اور پھر بعد میں جب وہ اپنے غلاموں جب سرکار گلاب صاحب کے ٹائم کے اندر جو خدمت کرتے تھے گھوڑے کی لادے وغیرہ اٹھاتے تھے جنگ علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے اوپر جو بگولا ہوتا تھا وہ ایک ہاتھ اونچا رہتا تھا یہ ان کی کرامت ہے الحمدللہ ان کی ابھی حال میں جو بھی بلا پریشانی والے وہ لوگ آتے سرکار میں آج دعائیں خیر کرتے تو الحمدللہ وہاں فیصلہ ہو جاتا ہے جی اور ان کے بازو میں جو دوسرے